پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے پانچویں روز جمعے کو مارکیٹ میں مندی کا رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ پی ایس ایکس 100 انڈیکس 75 پوائنٹس کی کمی کے ساتھ 48,705 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ آج صبح سے ہی مارکیٹ میں مندی دیکھی جا رہی ہے۔ صبح سے اب تک مجموعی طور پر 319 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ کا کاروبار ہوا، جس میں 143 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں اضافہ، 169 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کمی، جبکہ 7 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کوئی رد و بدل واقع نہیں ہوا۔ مارکیٹ ماہرین کا کہنا ہے کہ مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رہے گا۔ لوٹس لیک ٹاورز، ا گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔ ملکی، بین الاقوامی، سماجی، سیاسی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی اور کھیلوں سے جڑی ہر چھوٹی بڑی خبر کا مرکز TNN TV۔